अस्सलामु अलैकुम एंड गुड मॉर्निंग। 27 तारीख मंगल का दिन और नई नई ख़बरों के साथ हम हाजिर हैं आपके लिए। और कोई कभी कभी तो दिल बड़ा परेशान होता है कि यार केड़ी ख़बरां, ये जो बलूचिस्तान के वाक़यात सुन रहे हैं और ये सारी बातें, ये कब हमारी दहशत गर्दी ख़त्म होगी जी। न बलूचिस्तान में दहशत गर्दी ख़त्म हुई है, न पंजाब में, न सिंध में, न KPK में। हर जगह जो है ना वो सारा कुछ चल रहा है। और KPK वाले कह रहे थे जी सिंध ये जी पंजाब और बलूचिस्तान में दहशत गर्दी हो। भाई सबसे ज़्यादा KPK में होती है, ये चीज़ ना निकालो। फिर जनाब कह रहे थे जी कोयटा होटल है तो उसका बाईकाट करें। ये ऐसी बातें भी ना करो। दहशत गर्द हैं वो, उनको जनाब कंट्रोल करने की ज़रूरत है। और वो छुप के वार करते हैं दुश्मन की तरह, और वो पहाड़ों पे चढ़े हुए हैं और जंगलात हैं, और जहाँ पॉसिबिलिटी नहीं है वहाँ वो भी इंसान वाली ज़िंदगी तो वो भी नहीं गुजारते। मैंने कल भी कहा था कि वो जितने मर्ज़ी पैसे लूट लें, गाड़ियाँ लूट लें, उनकी ज़िंदगी तो उनकी भी कुत्ते बिल्लों की तरह चल रही होती है ना। वो कौन सी कोई अयाशियाँ कर रहे होते हैं। बहरहाल लेकिन आज असम्बली में जो है वो 92 अरब रुपए का इस्तेकाम अज़्म जो है वो अज़्म इस्तेकाम का प्रोग्राम मंजूर हुआ है 92 अरब रुपए का। ठीक है, आर्मी लगी हुई है, लेकिन जाहिर है ये अपने अपने लोग ही दुश्मन होते हैं। अब जो बलूचिस्तान में है ये जी सारी कार्रवाइयाँ हो रही हैं, गाड़ियाँ जल रही हैं, सारा कुछ, ये क्यों हो रहा है? सी पैक पाकिस्तान के बहुत दुश्मन हैं, अपने भी और पराए भी। जाने अनजाने में अपने भी दुश्मनियाँ कर रहे हैं, पराए भी कर रहे हैं, जिसकी वजह से ये सारे मसाइल हैं कि सी पैक कामयाब ना हो। सी पैक आपको पता है इसमें से कौन कौन मुतासिर हो रहे हैं? सी पैक से ईरान मुतासिर हो रहा है, सी पैक से ओमान मुतासिर हो रहा है, सी पैक से दुबई मुतासिर हो रहा है, सी पैक से सऊदी अरब मुतासिर हो रहा है, सी पैक से समझ लें कि आधी दुनिया मुतासर हो रही है। ये इतना बड़ा प्रोजेक्ट है सी पैक। तो कहीं से भी कोई दुश्मन आ सकता है। मुझे ये बताएं, मस्जिदों पे हमले और ये पंजाबियों को उतार के ये सिर्फ डाइवर्ट की जा रही है पोजीशन। वहाँ पे अब आगे लगी हुई हैं, गाड़ियाँ जलाई जा रही हैं, तो ये बहुत जुल्म हो रहा है, बहुत जुल्म हो रहा है। बहरहाल इसको फ़ौज को भी चाहिए कि वो नई हिकमत अमली अपनाए। और आवाम जो है वो कई दफ़ा आवाम सवाल पूछती है कि जी फ़ौज फिर दहशत गर्दी को फिर कामयाब तो ना हुई कि फिर रोज़ ही दहशत गर्दी हो रही है, रोज़ ही हो रही है। और बढ़ के मारने से काम नहीं चलेगा। जैसे अभी मोहसिन नकवी ने क्या भड़क मारी है, हम इनसे निपट लेंगे, ये एक SHO की मार है। केड़ा SHO लब के लिया सकते हो? केड़ा SHO? सफारशी तो SHO आपने भर्ती किए हुए हैं, केड़ा SHO उन्होंने काबू करेगा भाई? एक SHO की मार है। ये बयानबाजियां बंद करें। क्रिकेट में भी यही हुआ है। अव्वल तो ये सारा सिस्टम ही सर जी इन्होंने ना इधर कोई सिस्टम सही किया ही नहीं। अब ये मोहसिन नकवी है, किधरों आया है, कहाँ का ये पॉलिटिशियन है, क्या है? ऊपर से आके टपक गया और उसको फिर 2 अहम ओहदे दे दिए जी। क्रिकेट बोर्ड का चेयरमैन भी बना दिया, वजीर दाखिला भी बना दिया। कम से कम ये तो हुकूमत को चाहिए कि एक ओहदा इसको दे। इसी तरह साग डार है, उसको 2 ओहदे दे दिए। ये सर जी ये नहीं होता कि आपके ऊपर कोई तनकीद ना करे। डिप्टी वजीर आज़म भी बना दिए तो वजीर खारजा भी बना दिया। एक ओहदा थोड़ा होता है। ये लालची लोग हैं सारे, सब चाहते हैं हड़प कर जाए सब। तो मोहसिन नकवी साहब आप भी एक ओहदा रखें रज़ाकाराना तौर पे, और इसाक डार साहब आप भी एक ओहदा रखें रज़ाकाराना तौर पे। अच्छा जी, अब आगे ज़रा बात को बढ़ाते हैं। कल एक बिल मुझे बिजली का मसूल हुआ कि जनाब 10,300 का बिल है, तो उसमें से 7,000 आप पे करें, 3,000 मरीम नवाज़ ने पे कर दिए। तो मैंने पूरे पाकिस्तान से ये अपील की है कि अगर आपको भी कोई ऐसा बिल मिला है ना जिसमें मरीम नवाज़ ने रैद की है तो वो मुझे भेजें। तो मुझे अभी तक नहीं भेजा, तो मेरे ज़राए से पता चला कि ये एक बिल है जो नमूने के तौर पे उज़्मा बुखारी ने जारी की है कि ये है, और वही हर जगह सरकश वो गर्दिश कर रहा है। तो कोई जो लोगों को नया बिल मिल रहा है ना इस महीने का, बताएं अगर आपको भी इसमें कोई कंसेशन हुई है, मिली है, तो वो लाजमी हमको बताएं, लाजमी बताएं। ठीक है जी। तो वो बिल और भी किसी को मिला है ना तो वो बताएं। वही एक ही बिल जो है ना वो घूम गया है सारा।
اور بالکل کسی کی ناجائز حمایت نہیں کرنی چاہیے. بل جو مل رہے ہیں مجھے بھیجیں. اگر سب کو رعایت مل رہی ہے تو ٹھیک ہے، ورنہ یہ ڈرامہ جو ہے نا وہ ہوتا ہے. ڈرامے ان کے ہوتے ہیں ویسے حکومت کے. ہم تو اس لیے جو ہے نا تنقید ان کے اوپر کر رہے ہوتے ہیں. وہ عطا طاہر نے آ کے پریس کانفرنس کر دی کہ جناب ہم پی ٹی آئی کے اوپر پابندی لگا رہے ہیں. مہینہ ہو گیا، نام کسی نے دوبارہ سنا؟ ان کو شرم نہیں آتی؟ یہ وزیر ہیں، ایک کنالے پاسوں کھاندے نے. ان کو کوئی احساس نہیں ہے کہ ہم ایک شرلی چھوڑ رہے ہیں تو پوری قوم میں اس کے اندر کتنا وہ یہ فساد پیدا ہوگا. پوری دنیا میں پتہ چل گیا جی پی ٹی آئی کے اوپر پابندی لگی ہے. تو پھر کدھر لگی ہے؟ پھر جی ہم آرٹیکل 6 لگا رہے ہیں عارف علوی پہ. لگایا ہے کسی نے؟ لگایا ہے عارف علوی پہ آرٹیکل 6؟ نہیں. اور سر جی وہ کہتے ہیں اے ایمان والو تم وہ باتیں کیوں کرتے ہو جو کرتے نہیں ہو. یہ بزدلی ہے تمہاری. اچھا ابھی جناب یہ کہہ رہے تھے جس کے اوپر میں آج یہ ویڈیو آپ کو مزید بتانا چاہ رہا ہوں. انہوں نے 3 دن سے بڑی ہائپ کریٹ کی ہوئی تھی. یہ اصل میں نا بزدل حکومت ہے. جب کام کرنے کا وقت آتا ہے نا یہ پیچھے ہٹ جاتی ہے کام کرنے کا. یہ انہوں نے کہا ہے 2 دن پہلے کہ خبردار ہوشیار، کوئی قومی اسمبلی کا ممبر، کوئی صوبائی اسمبلی کا ممبر، کوئی سینیٹر اسلام آباد سے باہر نہ جائے. یہ انہوں نے کہا ہے قومی اسمبلی کے لیے خاص طور پہ. ٹھیک ہے، باہر نہ جائے جی. کیوں جی؟ پتہ نہیں کیا ہونے والا ہے. سب نے امیدیں باندھ لی کہ کیا ہونے والا ہے. لوگوں نے پوچھا ہے یہ ہے وہ ہے. کوئی اندازے لگا رہے تھے جناب کہ آئینی بل آ رہا ہے، کوئی قاضی فائزہ کی ایکسٹینشن کا بل آ رہا ہے، منصور علی شاہ کو فارغ کیا جا رہا ہے. ہم نے تو یہی سمجھا ہے نا. یہ اعظم نذیر تارڑ نے آج بیان کیا دیا ہے کہ نہیں جی نہیں، جو سینئر جج ہے وہی وزیر منصور علی شاہ ہی چیف جسٹس بنے گا. تو پھر پہلے کیوں آپ اسی اعظم نذیر تارڑ نے بیان دیا ہے کہ حکومت ایکسٹینشن کے اوپر غور کر رہی ہے؟ اس کو غصہ لگا تھا اور اس نے عمران خان کے حق میں 33 سیٹوں والا اور مخصوص سیٹوں والا کیس کیا کہ یار میں تو چیف جسٹس ہی نہیں بن رہا. تو اس نے معطل کیا پہلے آرڈر اور پھر جناب اس نے آرڈر کر دیا. اور جب وہ کام ہو گیا تو اب وہ کہہ رہا ہے کہ نہیں جی نہیں، چیف جسٹس منصور علی شاہ ہوگا. جیسے پہلے اعظم نذیر تارڑ صاحب نے پہلے جو ہے وہ سپریم کورٹ میں 2 یا 3 جج عطا بدیال کے کہنے پہ منظور کروائے تھے نا، اور پھر استعفیٰ دے دیا تھا. نقلی استعفیٰ، پتہ ہے آپ کو. تو پھر بعد میں انہوں نے کہا جی استعفیٰ تو منظور ہی نہیں ہوا تھا. تو شہباز شریف صاحب کا اور ان کا ملا جلا تھا. آج قوم بھگت رہی ہے کہ وہاں عمرانڈو جج بیٹھے ہیں. ان کو کوئی شرم حیا نہیں ہے. پہلے اعظم نذیر تارڑ نے یہ بیان دیا ہے نا کہ ایکسٹینشن ہو سکتی ہے. منصور کو غصہ آ گیا، اس نے کہا جی انہوں نے ایکسٹینشن میں انہوں نے اکثریت دینی نہیں میں. تو اب وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں جی نہیں. کل ان کا بیان آ رہا ہے، آج بھی آ رہا ہے مختلف چینل پہ کہ جناب ایکسٹینشن نہیں ہوگی اور سینیارٹی کے مطابق ہوگا. تو سینیارٹی لاہور ہائی کورٹ میں کدھر گئی تھی؟ عالیہ نیلم کو جو بنایا ہے یہ سینیارٹی ہے؟ جتھے مرضی پک اینڈ چوز آپ نے کیا ہوا ہے. پک اینڈ چوز، اے چک لو تو اے چک لو تو اے چک لو. بھئی لائن کھڑاؤ، جڑا واری جدی آندھی ہے لاؤ، پھر سخت اس کے اوپر عمل ہو. لاہور ہائی کورٹ میں تو آپ نے کہہ دیا ہے کہ جناب وہ اب عالیہ نیلم چیف جسٹس ہے 3 نمبر پہ. تو ادھر بھی 3 نمبر کو بناؤ نا سپریم کورٹ میں بھی. وہ قانون ادھر لاگو نہیں ہوتا، ہائی کورٹ میں لاگو نہیں ہوتا. تو یہ ساری چیزیں ہیں سر جی. تو یہ اب حالات ایسے ہیں کہ ہم آپ کو کوئی خوشخبری والی باتیں نہیں بتا سکتے. ٹھیک ہے، بسم اللہ. تو بجلی کے بل جو ہے مجھے وہ لازمی بھیجیں جس کو کنسیشن ملی ہے، تاکہ ہم آپ بات کو تصدیق کر لیں کہ یہ عظمی بخاری کا ایک بل جاری کیا ہے اس نے، یہی ہے یا کوئی اور بھی ہے. ٹھیک ہے، وہ والا بتائیں آپ. اور چینل سبسکرائب کریں، آپ کی بہت مہربانی ہے، شکریہ. اور آپ کر بھی رہے ہیں، قانونی مشورے بھی کریں. اور گروپ لائف انشورنس کے حوالے سے مجھے جو کاغذات آپ بھیج رہے ہیں میرے دفتر کے پتے پہ بھی، واٹس ایپ پہ بھی آپ بھیجیں. اور رابطے کے لیے 030047255752 منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ. ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ. انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ ایک نئی گفتگو کے ساتھ. اور کوئی اللہ کرے خیر دی خبر آوے تو تانوں اسی سنائیے جی. ٹھیک ہے، کوئی خیر دی چٹھی آوے
کوئی سندیسا آوے کوئی خبر آوے تو اسی تانوں سنائیے ٹھیک ہے اللہ حافظ